बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। अल्लाह जल्ला शानू का बेहिसाब करम एहसान उस ज़ात का कि जिसने एक दफ़ा फिर कुरान मजीद समझने के लिए यहाँ पे हमें इकट्ठा कर दिया। आज हम इंशाअल्लाह तीसरा पारा सूरह आले इमरान की आयत नंबर 29 से आगे अपना सबक शुरू करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल इन तुख्फू मा फ़ी सुदूरिकुम औ तुब्दूहु यअलमुल्लाह व यअलमु मा फ़िस्समावाति व मा फ़िल अर्द वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। इस आयत को अगर पिछली आयत के साथ हम मिला के समझें तो बड़ी आसानी से बात समझ आ सकती है कि पिछली आयत में हमने पढ़ा था कि अल्लाह जल्ला शानो ने हुक्म दिया है ईमान वालों को कि वो कुफ़ार को अपना औलिया यानी दिली दोस्त, जिगरी दोस्त, मोहब्बत करने वाला दोस्त न बनाएं ईमान वालों को छोड़ के, यानी ईमान वाले ईमान वालों के दोस्त। और अगर कोई ऐसा करेगा तो अल्लाह का उसकी ज़िम्मेदारी ख़त्म हो जाती है, अल्लाह के साथ उसका बख्शिश का वादा जो है वो ख़त्म हो जाता है। अल्लाह चाहे तो उसको बख्श दे वरना अल्लाह की पकड़ उस पे है। हाँ, अगर कोई शर की सूरत है उनसे बचने के लिए है तो फिर एक हद तक तल्लुकात रखे जा सकते हैं, लेकिन वो दिली मोहब्बत, वो ये कुफ़ार की मोहब्बत अगर इंसान के दिल में होगी तो फिर अल्लाह की मोहब्बत नहीं आ सकती। कुफ़ार का अगर डर दिल में होगा तो अल्लाह का डर दिल में नहीं आ सकता। तो ये है कि उनके साथ इतने मामलात कर सकते हैं। और उसमें था कि अल्लाह तुम्हें अपने आप से डराता है, यानी अल्लाह से डरो, काफिरों से डरने की ज़रूरत नहीं है, गैर मुसलमों से डरने की ज़रूरत नहीं है। उसी के साथ आगे अल्लाह ताला की ज़ात फरमा रही है, कुल ए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दीजिए, इन तुख्फू माफ़ी सुदूरिकुम, अगर तुम छुपाओ कुछ भी अपने सीनों में, यानी दिल में सोचो कि तुम्हारे क्या जो असल काम है और तुम बोलो नहीं उसको कुछ भी कि कुफ़ार की मोहब्बत के हवाले से या कोई भी और जो तुम्हारे ख्याल में आता है, ओ तुब्दू, या तुम उसको ज़ाहिर कर दो किसी भी जगह पे अपनी ज़बान से, या लम्हुल्लाह, अल्लाह के लिए दोनों बराबर है। दिल के अंदर ख्याल आना कि काफिरों के साथ मोहब्बत है तो कैसी है, या उसको ज़ाहिर कर देना कि ये वक्ती तौर पे ज़रूरत के तहत है, या दिल से हमारी उनके बग़ैर गुजारा नहीं चलता, हम उनके साथ अपने ऐसे दिली तल्लुकात बना के रखेंगे, उन पे भरोसा करेंगे। तो अल्लाह दोनों सूरतों में जानता है। वह यअलमु मा फ़िस समावाति वल अर्द, ए इंसान तू तो अपने दिल की बात करता है, अपने सीने की बात करता है कि तू छुपाएगा या ज़ाहिर करेगा, अल्लाह को पता चलेगा हर हाल में। वो तो ज़मीन की तह में और आसमान के कोने में कहीं पे भी कोई बात होगी वो सब को जानता है, वो सारा इल्म उसके पास है, जो कुछ आसमान और ज़मीन में, अपनी सारी मखलूक को जानता है, अपनी सारी मखलूक का वो राज़िक है, उनको वो मुहैया कर रहा है जो उनकी खुराक है, उनके बंदोबस्त कर रहा है ताकि ऐसी एनवायरनमेंट उनको मिले कि जिसमें वो फल फूल सकें, उनकी नस्लें बढ़ सकें। खा वो परिंदे हैं, खा वो चरिंदे हैं, खा वो दरिंदे हैं, या समुद्री मखलूक है, या नबाताती मखलूक है, या बैक्टीरियाज़ है, जो भी चीज़ें हैं सब मेरा रब जानता है और उनको वो सारी चीज़ें दे रहा, सब इल्म मेरे पास, मेरे रब के पास है। वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर, अल्लाह वो ज़ात है कि जिसके जो हर चीज़ पे कादर है, जो चाहे वो करे, वो कर सकता है, उसको कोई रोकने वाला नहीं है, वो बादशाह है। योमा, जिस दिन, तजिदु, पाएगा, कुल्लु नफ्सिन, हर एक शख्स, हर एक नफ्स, जिस दिन पाएगा, किस दिन पाएगा, क़यामत वाले दिन, उस दिन हर शख्स पाएगा क्या, मा आमिलत, जो उसने आमाल किए हैं, जो अमाल किए तुमने, मिन खैरन, नेकियों में से, जो भलाई के दुनिया में काम किए हैं, सब के सब कहाँ होंगे, खैरुन मुखदरन, वो हाज़िर होंगे उसके सामने नामा अमाल की शक्ल में। जितनी उसने दुनिया में नमाज़ें पढ़ी, नेकियां की, लोगों की मदद की, सदका किया, खैरात किया, बड़े बड़े नेकी के काम किए, या छोटे से छोटा कोई नेकी का काम किया, किसी को रास्ता बताना नेकी है, रास्ते से किसी तकलीफ़ दे चीज़ को हटा देना, किसी पत्थर का, किसी कांटे का हटा देना, वो भी नेकी, हर चीज़ उस नामा अमाल में मौजूद होगी और उस दिन हर शख्स के वो सामने आ जाएगा। वमा आमिलत,
من سوء، اور جتنے بھی اس نے گناہ کیے ہوں گے سب کے سب سامنے آ جائیں گے۔ پیچھے پڑھے نا پچھلی آیت میں، صدور کے اندر بھی جو کچھ ہے اس نے سوچا ہے، جو اس نے اپنے آنکھیں کھول کے جو خیالات کیے ہیں سب کے سب اس میں نامہ اعمال میں ملیں گے۔ سارے اچھے اعمال اور سارے گناہ جو بھی انسان نے کیے ہوں گے وہ اس کے سامنے ہوں گے۔ تودوا لو ان بینہا و بینہ امدا بعیدا، اس دن چاہے گا ہر شخص کہ کاش، یعنی جس کی گناہ زیادہ ہوں گے نظر آئیں گے اس کو، چاہے گا کہ یہ میرے اعمال نامے کے درمیان، بینہا اس درمیان یعنی اس شخص کے، و بینہ اور وہ جو اس کی برائیوں والا اعمال نامہ ہے، امدم مسافت ہو جائے، سفر ہو جائے، بعیدہ بہت دور کا سفر ہو جائے، مشرق و مغرب کا سفر ہو جائے، یہ مجھ سے دور ہو جائے، یہ جو برائی والا اعمال نامہ ہے مجھ سے یہ دور ہو جائے۔ وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسًا، اور ڈراتا ہے اللہ تمہیں خود۔ یہ اللہ ڈرا رہا ہے کہ اے انسان، تو جو دنیا میں عمل کرے گا وہ تیرے سامنے آنا ہے، نیکی میں سے ہوگا تب بھی اور برائی میں سے ہوگا تب بھی، اور پھر اس دن تو پچھتائے گا اور کہے گا کاش یہ اعمال نامہ مجھ سے دور ہو جائے، اس کے اور میرے درمیان بے حساب بہت دور کا فاصلہ ہو جائے۔ آج اللہ تمہیں ڈرا رہا ہے، یہ زندگی ہے، توبہ کر لے، پچھلے اللہ معاف کر دے گا، آگے انسان اللہ کے حکموں پہ چلنا شروع ہو جائے۔ واللہ رؤوف بالعباد، اللہ اپنے بندوں کے ساتھ بہت ہی شفقت کرنے والا، رؤوف ہوتا ہے شفقت کرنے والا، محبت کرنے والا، جیسے ماں اپنے بچوں کے ساتھ کرتی ہے، باپ اپنے بچوں کے ساتھ کرتا ہے، وہ شفقت کس کے ساتھ ہے؟ اپنے بندوں کے ساتھ۔ اللہ اپنی اس ساری مخلوق کو اپنا کنبہ قرار دیتے ہیں، تو کنبے والوں سے کتنی محبت ہوتی ہے، لیکن اگر وہی آپ کی بات نہ مانے، آپ کی نافرمانی کریں تو آپ کو کتنا غصہ آتا ہے۔ تو رب تو سب کچھ دے رہا ہے، انسان تو ساری خواہشات بھی اپنی اولاد کی پوری نہیں کر سکتا، تو پھر بھی اتنی ناراضگی ہوتی چھوٹی چھوٹی باتوں پہ۔ رب تو ہمیں سب کچھ دے رہا ہے، اور بن مانگے دے رہا ہے، اور بے حساب دے رہا ہے، ہر انسان کو دے رہا ہے۔ اللہ اپنے بندوں سے مہربان ہے، لیکن بندے اس کے راستے پہ چلے۔ قل، اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے، ان کنتم، اگر ہو تم، تحبون اللہ، اللہ سے محبت کرتے۔ اگر انسان کا دعویٰ ہے کہ ہاں تم اللہ سے محبت کرتے ہو، اس آیت میں اللہ رب العزت مسلمانوں کو بھی خطاب کر رہے ہیں، یہودیوں کو بھی خطاب کر رہے ہیں، عیسائیوں کو بھی خطاب کر رہے ہیں کہ اگر تمہارا یہ دعویٰ ہے، اور اہل عرب کو بھی، مشرکین مکہ کو بھی، اگر تمہارا یہ دعویٰ ہے کہ اللہ ہی ہمارا خالق ہے، جیسے وہ بھی کہا کرتے تھے، وہی مالک ہے، وہی مدبر کائنات کے نظام چلا رہا ہے، تو پھر اس کا تقاضا کیا ہے؟ فَاتَّبِعُونِی، تو میری پیروی کرو۔ اللہ کے ساتھ محبت کا دعویٰ اگر دنیا میں انسان نے ثابت کرنا ہے، آج ہم مسلمانوں نے بھی ثابت کرنا ہے، یا یہودی اللہ پہ محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، عیسائی کرتے ہیں، اور دنیا میں جتنی بھی قومیں یا انسان آباد ہیں جو کہتے ہیں اللہ کو تو ہم مانتے ہیں، بیچ میں بھی ہے، جیسے یہودی ہیں وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نہیں مانتے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے، عیسائی ہیں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہیں مانتے، لیکن اللہ کو سارے مانتے ہیں۔ اللہ کہہ رہے ہیں کہ میری محبت کا معیار کیا ہے؟ میرے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع کرنا، جو وہ کہتے ہیں اس پہ چلنا۔ قرآن بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوا، ہمیں تو انہوں نے بتایا، اور آپ کی جو مبارک سنتے ہیں، جو حدیث کی شکل میں، سیرت کی شکل میں ہمارے سامنے ہے، یہ وہ پیمانہ ہے کہ جس سے اللہ کی محبت کا اندازہ ہوگا۔ اگر اس پیمانے پہ ہماری بات نہیں اترتی تو زبانی اللہ کے ساتھ محبت کا دعویٰ تو ہو سکتا ہے، لیکن وہ عملی دعویٰ نہیں ہے، وہ سچا دعویٰ نہیں ہے، وہ جھوٹا دعویٰ ہے۔ یحببکم اللہ، اس کا دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ ایک تو اللہ کے ساتھ محبت جانچی جائے گی کہ ہم کتنے اللہ کے ساتھ محبت کرنے والے ہیں، اور جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں گے، مانیں گے ان کو، ان کی زندگی کو، ان کی سیرت کو اپنائیں گے، تو اللہ بھی ہمارے ساتھ محبت کرے گا، تو اللہ تمہارے ساتھ محبت کرے گا۔ یغفر لکم ذنوبکم، اللہ کی محبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے اللہ درگزر فرمائے گا ہمارے گناہوں سے۔ یغفر لکم، بخش دے گا تمہارے لیے، ذنوبکم، تمہارے گناہوں کو، ذنوب گناہ کو کہتے ہیں،
جو تمہارے سے غلطیاں کوتاہیاں سرزد ہوئی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے سے اللہ بھی راضی، اللہ کے ساتھ محبت کا تقاضا بھی پورا، اور اللہ کی محبت بھی میسر ہو گئی، اور اس محبت میں آ کے اللہ نے ہمارے گناہ بھی بخش دیے۔ واللہ غفور الرحیم، اللہ بخشنے والے ہیں، معاف کرنے والے ہیں، اور وہ رحیم ہے۔ رحیم وہ صفت ہے کہ جو ایمان کے ساتھ آخرت میں جائے گا، اللہ اس کے اوپر جو فضل فرمائیں گے، اس کو جہنم سے بچا لیں گے، اس کو جنت میں بھیجیں گے۔ تو دیکھ لو میرے بھائیو، یہ اللہ نے ایک معیار بتا دیا کہ اللہ کے ساتھ محبت کرتے ہو تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو، اگر نہیں کرتے ہو تو تم اس دعوے میں سچے نہیں ہو۔ اور جب وہ اتباع کرو گے تو اللہ بھی تمہارے ساتھ محبت کرے گا اور تمہارے گناہوں کو بخش دے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ بخشنے والا غفور الرحیم ہے۔ جو کچھ ہم نے صحیح پڑھا اللہ ہمارے ذہنوں میں دلوں میں بٹھا دیں، جہاں جہاں پڑھتے ہوئے بولتے ہیں ہم سے غلطیاں ہو گئی، اللہ میں معاف فرما دے، اور ان غلط باتوں کو ہمارے ذہنوں سے دلوں سے اللہ کی ذات نکال دے۔